الأرض بسهولها وفجاجها، والبحار بأحيائها وأمواجها، والجبال بقممها وأوتادها. يا من تسبح له الأشجار بفروعها وثمارها، يا من تسبح له الذرات على صغرها، والمجرات على كبرها، يا من تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإني شيء إلا يسبح بحمده. يا من خلق الأرض والسماوات العلى، يا رحمن يا نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته Thank you.
حلو ها؟ ابشر بسم الله بسم الله किसके पीछे जा रहा था वो जो खाला है दूसरी आंटी के पीछे मैंने आवाज लगाई तीन माशाल्लाह चाय बढ़ रही है अम्मी रश तो अच्छा खासा होता है अच्छा है पीछे गाड़ी खड़ी कर हर औरत छींक रही है और तुमने मास्क लगाया लगा रखा है गुड गर्ल गुड गर्ल لازم ها لازم لازم كماما ها كماما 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 ہوتا ہے ویسے تو عربی میں لفظ جو ہے كماما ہے وہ كماما نہیں ہے كماما كماما کہتی ہو تو لیکن گماما کہتی ہے عربی سعودی ایکسنٹ میں كماما ہو گیا وہ كماما گماما تو اس کو کہتے ہیں گماما اچھا آپ یہ بتائیے ابو دعا جب کرتے ہیں لوگ تو ہاتھ کیسے ہونے چاہیے ہاتھ پوزیشن ایسے بھی رکھ سکتے ہیں کیسے کیسے یہ دیکھیں جانواز دکھیں کیسے یوں بھی کر سکتے ہیں یوں بھی کر سکتے ہیں ایسے بھی کھڑے رہ سکتے ہیں سیدھے بھی کھڑے رہ سکتے ہیں سیدھے بھی کھڑے رہ سکتے ہیں ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں اور وہ جو لوگ بہت زیادہ ہاتھ آسمان میں اٹھا کے اور سر بھی آسمان کی طرف نہیں وہ غلط ہے نماز میں آسمان کی طرف دیکھنا غلط ہے نیچے دیکھنا چاہیے سجدے کی جگہ اچھا